صفت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة ونرى ربنا، لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. صدق الله العظيم. محترم ناظرین اکرام، مشاہدین اعظام، سٹی انڈیا اسلامک چینل خلاصے قرآن میں آپ سب کا استقبال ہے. آٹھویں پارے تک ہم نے خلاصے قرآن سنا تھا، آج انشاءاللہ نوے پارے کا خلاصہ ہم آپ کے سامنے بیان کرنے جا رہے ہیں. محترم ناظرین اکرام، آٹھویں پارے کے اختتام میں وَإِلَىٰ مَدْيَنَا خَوْهُمْ شُعَيْبَا، حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ بیان کیا جا رہا تھا. اس قصے کا بقیہ حصہ نوے پارے کے آغاز میں بیان کیا جا رہا ہے کہ جب حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والتسلیم نے اپنی قوم کی برائیوں اور فتنہ فساد پر روک ٹوک کی تو ان کے متکبر سرداروں نے دھمکی دی، اے شعیب، ہم تمہیں اور جو لوگ تمہارے ساتھ ایمان لائے ہیں ان کو بھی اپنی بستی سے نکال پھینکیں گے، یا پھر دوسری صورت یہ ہے کہ تم بھی ہمارے دین میں آ جاؤ. حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام نے جواباً عرض فرمایا کہ ایسا نہیں ہو سکتا، باقی جو کچھ کرنا ہے تم کر لو، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، نعم المولا ونعم النصیر، کہ ہم تو اللہ تبارک و تعالی پر اعتماد کرنے والے، بھروسہ کرنے والے، امید لگانے والے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہمارا نگہبان ہے، نگہداشت ہے، محافظ ہے. ان مختلف انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کے قصے بیان کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں کہ جھٹلانے والی قوموں کے بارے میں ہماری سنت اور ہمارا دستور یہ رہا ہے کہ ہم انہیں ہر طرح سے سمجھانے کی کوشش تو کرتے ہیں، تنگی اور تکلیف میں بھی مبتلا کرتے ہیں، شاید وہ ہماری طرف رجوع کریں. لیکن جب وہ نرمی یا سختی کسی بھی طریقے سے نہیں سمجھتے تو ہم انہیں اچانک اپنے عذاب کی گرفت میں لے لیتے ہیں اور انہیں خبر بھی نہیں ہوتی. پھر ان قصوں کے آخر میں گویا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو قوم کے انکار اور استکبار پر حزن و ملال نہ ہونے کی تسلی دیتے ہوئے فرمایا گیا ہے کہ یہ بستیاں ہیں جن کے کچھ احوال ہم آپ کو سناتے ہیں، ان کے پاس ان کے رسول واضح نشانیاں لے کر آئے، پھر ایسا نہ ہوا کہ اس بات پر ایمان لے آتے جسے وہ پہلے جھٹلا چکے تھے. اس طرح اللہ تبارک و تعالی کافروں کے دلوں پر مہر لگا دیتا ہے، ان کی آنکھوں پر پردہ ڈال دیتا ہے اور ان کو بہرا اور اندھا کر دیتا ہے. وہ چھ انبیاء جن کے قصے سورہ اعراف میں بیان کیے گئے ہیں، ان میں سے تفصیل کے ساتھ حضرت سیدنا موسیٰ علیہ الصلاۃ والتسلیم کا قصہ بیان ہوا ہے، اس لیے کہ ان کی قوم کی جہالت اقوام عالم کی جہالت سے بڑھ کر تھی، اور آپ کی مخاطب قوم میں ایسا فرد بھی تھا جو خدائی کا دعوے دار تھا، انا ربکم الاعلی، فرعون کہتا تھا. آپ کو جو معجزات عطا کیے گئے تھے وہ بھی سابقہ انبیاء کے معجزات کے مقابلے میں زیادہ واضح تھے، خاص طور پر عصا اور ید بیضا. یہ دو ایسے معجزے تھے کہ جن کا انکار کرنے کے لیے دل کے اندھوں کو بھی خاص تعصب اور ضد و عناد سے کام لینا پڑا ہوگا. فرعون اور اس کی قوم یعنی قبطیوں نے بنی اسرائیل کو غلام بنا کر رکھا تھا، اپنے نوکر چاکر بنا کر رکھا تھا، اور وہ ان پر جو کہ نئے نئے طریقے آزما رہے تھے، تکلیفیں دیتے تھے.
بنی اسرائیل اس زمانے میں مصر آئے تھے جب ان کے شہر اور گاؤں شدید قحط کی لپیٹ میں آ گئے تھے. پھر وہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے زیر سایہ یہیں آباد ہو گئے اور ان کی نسل میں روز بروز اضافہ ہوتا گیا، یہاں تک کہ ان کا شکار مصر کی دوسری بڑی قوم میں ہونے لگا. پھر مختلف فرعونوں نے اپنے اپنے دور میں انہیں ظلم ستم کا نشانہ بنانا شروع کیا. جب وہ اچھے خاصے لوگوں میں شمار ہوتے تھے، اس کے بعد ایک دور ان کا ایسا بھی آیا کہ ان کے اوپر ظلم و ستم شروع ہو گیا. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بنی اسرائیل کو بدترین غلامی سے رہائی دلا کر ان کے اپنے وطن یعنی ارض مقدس میں لے جانا چاہتے تھے. اسی لیے آپ نے فرعون سے مطالبہ کیا کہ بنی اسرائیل کو میرے ساتھ بھیج دو، میں ان کو اپنے ساتھ ارض مقدس فلسطین لے کر چلا جاؤں گا. جب حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرعون کے سامنے یہ دعویٰ کیا کہ میں رب العالمین کی طرف سے رسول بن کر آیا ہوں، تو فرعون نے مذاق کے طور پر کہا، اچھا اگر واقعی تم اپنے دعوے میں سچے ہو تو کوئی معجزہ دکھاؤ. آپ نے اپنی لاٹھی زمین پر ڈال دی، جو دیکھتے ہی دیکھتے ایک خوفناک اژدہے کی شکل اختیار کر گئی. پھر آپ نے اپنا ہاتھ باہر نکالا، اس سے ایسا نور نکلا جس سے ارض و سما کے درمیان چکا چوند ہو گئی. بعض تفسیروں مثلا طبری اور ابن کثیر میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے لکھا ہے کہ جب فرعون نے لاٹھی کو سانپ بنتے ہوئے دیکھا تو ڈر کے مارے تخت سے چھلانگ لگا دی اور بھاگ کھڑا ہوا. پھر اسے یہ ڈر لاحق ہو گیا کہ کہیں لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان نہ لے آئے، اس لیے اس نے اپنے مشیر اور جو اس کے خاص تھے کہا کہ یہ ایک جادوگر ہے جو تمہارے اس ملک پر قبضہ جمانا چاہتا ہے، لہذا تم مجھے مشورہ دو کیا کرنا چاہیے. ان کے مشیروں نے اور ان کے اسسٹنٹوں نے فرعون کے کہا، ہمارے ملک میں بڑے بڑے ماہر جادوگر ہیں، ان سب کو جمع کر لیا جائے تاکہ وہ ایک مجمع عام کے سامنے موسیٰ کو شکست فاش دے. چنانچہ یہی کیا گیا. ایک مخصوص میدان اور معین دن میں مصر کے ہزاروں لوگ جمع ہو گئے. ساحروں کے جادو کے جواب میں حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا معجزہ دکھایا تو ساحران جتنے تھے ان مصر کے بے اختیار سجدے میں گر گئے اور انہوں نے ایمان قبول کر لیا. ان کے قبول ایمان نے فرعون کو سخت غصہ دلایا اور وہ گالم گلوج اور دھمکیوں پر اتر آیا، آگ بگولا ہو گیا. لیکن ان نو مسلموں کے دل کی گہرائی میں ایمان کی جڑ چند لمحوں ہی میں اس قدر پیوست ہو گئی، اس طرح اپنی جگہ بنا لی کہ فرعون کی دھمکیاں ان کے پائے استقامت پر میں ذری برابر لغزش پیدا نہ کر سکی. فرعون اور اس کی قوم کی جانب سے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت کے جواب میں مسلسل تکبر، سرکشی، انکار اور ظلم و ستم کا سلسلہ جاری رہا، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی نے انہیں یکے بعد دیگر مختلف عذابوں اور آزمائشوں میں مبتلا کر دیا. اللہ تبارک و تعالی نے ایسا طوفان بھیجا جس سے ان کی کھیتیاں تباہ و برباد ہو گئی، اجڑ گئی. ٹڈیوں کے دل آئے جو درختوں کے پتے تک چٹ کر گئے. اس قدر چڑیال پیدا ہو گئی کہ انہوں نے جمع شدہ غلے کو ناقابل استعمال کر دیا. مینڈکوں کی کثرت ہو گئی، بات کرنے کے لیے منہ کھولتے تو مینڈک منہ کی طرف چھلانگ لگاتے. ان کی نہروں، کنوؤں اور مٹکوں کا پانی خون میں تبدیل ہو گیا. جب کوئی عذاب آتا تو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے آہوزاری اور عہد و قرار کرتے کہ اگر اللہ تبارک و تعالی نے اس عذاب سے ہمیں نجات دی تو ہم ایمان لے آئیں گے اور ہم آپ کے ہاتھ پر بیعت ہو جائیں گے. لیکن جب عذاب ٹل جاتا تو وہی کچھ کرنے لگتے جو پہلے کر رہے ہوتے تھے. پھر یوں ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی نے بنی اسرائیل کو فرعونیوں کے عذاب سے نجات دے دی اور حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام انہیں رات کی تاریکی میں مصر سے لے کر نکل گئے. آزادی نصیب ہوئی تو دستور زندگی کی ضرورت محسوس ہوئی. اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبی کو کوہ طور پر بلا لیا. وہاں آپ نے 40 روزے رکھے. پھر آپ کو باری تعالی نے ہم کلامی سے شرف بھی حاصل کیا
اور دستور زندگی کے طور پر تورات بھی عطا ہوئی. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی عدم موجودگی میں سامری کے بھیلانے پھسلانے پر اسرائیلیوں نے بچڑے کی عبادت شروع کر دی. آپ واپس تشریف لائے تو آپ کو ان کی اس مشرکانہ حرکت سے بے پناہ دکھ ہوا. اسرائیل عجیب قوم تھے, قدم قدم پر پھسل جاتے تھے, وعدے کرتے تھے اور بھلا دیتے تھے, احکام الہیہ کا مذاق اڑاتے تھے, ان میں تعویل و تحریف تک کرنے سے باز نہیں آتے تھے. انہیں حکم دیا گیا کہ بیت المقدس میں سر جھکا کر داخل ہونا, مگر وہ سر اٹھا کر گھسٹتے ہوئے داخل ہوئے. انہیں کہا گیا کہ ہفتے کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کے سوا کچھ نہ کرو, مگر وہ ہیلے بہانے سے مچھلی کا شکار کرنے نکل لگتے. ان کے سروں پر کوہ طور اٹھا کر تورات پر عمل کرنے کا وعدہ لیا گیا, مگر وہ اپنے وعدے کو نبھانے میں ناکام رہے. یہ تمام واقعات سورہ اعراف میں تفصیل سے مذکور ہیں. جب بنی اسرائیل سے وعدہ لینے کا ذکر ہوا تو اسی مناسبت سے 12ویں رکوع میں بتایا گیا کہ عالم ارواح میں تمام انسانوں سے بھی اللہ تبارک و تعالی کے حکموں کی تعمیل کا وعدہ لیا گیا تھا. وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ وَمِنْ ذُرِّيَّتِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ. عالم ارواح میں اللہ تبارک و تعالی نے یہ سوال کیا تھا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں, کیا میں تمہارا پروردگار نہیں ہوں, کیا میں تمہارا الہ اور معبود نہیں ہوں؟ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَى شَهِدْنَا. سارے انسانیت اور ساری ارواح حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے رہتی دنیا تک سب نے کہا تھا. آج کے جو مکار, جو مشرک ہے, کافر ہے, یہود ہے, نصارہ ہے, زندیق ہے, اور کسی بھی مذہب سے تعلق رکھنے والے ہو, کسی بھی مکتب فکر سے تعلق رکھنے والے ہو, سب نے اس وقت یوں کہا تھا, قولو بلا, کیوں نہیں, آپ ہی ہمارے الہ ہے, آپ ہی ہمارے رب ہے. یہ بات اور ہے کہ انہوں نے دنیا میں آنے کے بعد اپنی اصلیت دکھائی اور چاہتے تھے کہ وہ گمراہ ہو جائے. اللہ تبارک و تعالی نے بھی انہیں اسی راہ پر ڈال دیا. چونکہ اللہ تبارک و تعالی نے دنیا میں تو آزادی رکھی ہے, لیکن جہنم کو بھی اللہ تبارک و تعالی نے پیدا کیا, تو اس میں کون جائے گا؟ ان کا حصہ مقدر تھا, یہ لوگ جانے والے ہیں. پھر سورہ اعراف میں تفصیل سے جو واقعات بیان کیے گئے وہ آپ کے سامنے سنائے گئے. جب بنی اسرائیل سے وعدہ لینے کا ذکر ہوا تو اسی مناسبت سے 12ویں پارے میں وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ اس طریقے کا اعلان بھی کیا گیا. اللہ تبارک و تعالی تمام انسانوں سے بھی اللہ کے حکموں کی تعمیل کا وعدہ لیا گیا تھا, مگر اکثر انسانوں نے اس عہد کو فراموش کر دیا. اس کے بعد سورت کے اختتام تک جو اہم مضامین مذکور ہیں وہ آپ کے سامنے بیان کیے جاتے ہیں. پہلا مضمون بلعم بن باعور کا قصہ, جسے علم و شرف عطا کیا گیا تھا, لیکن بدبخت نے اپنے علم کو دنیا کے چند سنگ ریزوں کے عوض فروخت کر دیا. اس قصے سے ہمیں یہ عبرت حاصل ہوتی ہے کہ عمل اور اعلی اخلاق کے بغیر خالی خالی علم اللہ تبارک و تعالی کے ہاں کسی کام کا نہیں. اسی لیے عرب شاعر نے کتنا بہترین وہ شعر کہا تھا, لو کان فی العلم من دون التقوى شرف لکان اشرف خلق الا ابلیس, کہ علم اخلاق اور تقوی کے بجائے کے سوا, علم عمل کے بغیر, وہ تو شیطان کے پاس بھی تھا, انسان کے پاس ہو تو وہ بھی اسی میں شمار ہوتا ہے. اگر تقوی کے بغیر علم میں کوئی شرف و کمال ہوتا تو اللہ تبارک و تعالی کی مخلوق میں سے ابلیس سب سے زیادہ معزز ہوتا. کفار چوپان, دوسرا مضمون جو بیان کیا گیا ہے وہ کفار چوپایوں کی طرح ہیں, کیونکہ وہ اپنے دل و دماغ, آنکھوں اور کانوں سے فائدہ نہیں اٹھاتے, جس کا نتیجہ نکلتا ہے کہ وہ ایمان سے محروم رہتے ہیں. جو لوگ عقل اور دماغ کو دین کے لیے استعمال نہیں کرتے وہ دیوانے ہیں, جو آیات الہیہ نہیں سنتے وہ بہرے ہیں, اور جو انہیں نظر بصیرت سے نہیں دیکھتے وہ اندھے ہیں. تیسرا مضمون, اللہ تبارک و تعالی کفار کو اس دنیا میں مہلت دیتا چلا جاتا ہے, یہاں تک کہ ایک وقت ایسا آتا ہے کہ انہیں اچانک پکڑ لیتا ہے. مہلت کے وقفے کی وجہ سے بسا اوقات انسان دھوکہ کھا جاتا ہے اور گناہوں پر مزید جری بن جاتا ہے.
چوتا مضمون قیامت کا معین علم کسی کو بھی نہیں ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سوا, اس مضمون کو تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے. پانچواں مضمون جو بیان کیا گیا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اخلاق کریمانہ اختیار کرنے کا حکم دیا. فرمایا آپ عفو اختیار کریں اور نیک کام کرنے کا حکم دیں اور جاہلوں سے کنارہ کر لیں. اس مختصر آیت میں وہ اعلیٰ اخلاق آ گئے ہیں جنہیں اختیار کرنے کی اسلام دعوت دیتا ہے, اور برے اخلاق سے بچنے کی تلقین بھی آ گئی جن سے بچنا ایک نیک انسان کے لیے ضروری ہے, اتم ہے. سورہ اعراف کی ابتدا بھی قرآن کی عظمت کے بیان سے ہوئی تھی اور اس کا اختتام بھی قرآن کریم کی تعظیم اور ادب و احترام کے بیان پر ہوا ہے. فرمایا گیا جب قرآن وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنَ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ, جب قرآن پڑھا جائے تو اسے توجہ سے سنو اور خاموش رہو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. جب کوئی شخص قرآن کی عظمت کو ملحوظ رکھتے ہوئے توجہ سے سنتا ہے اور اس کی آیات میں غور و تدبر کرتا ہے تو اس کا دل متاثر ہوتا ہے, جسم کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں اور آنکھوں سے آنسو روا ہو جاتے ہیں. یہاں پر سورۃ الاعراف کا اختتام ہوا. اس کے بعد نوے پارے کے پون سے سورہ انفال کا تذکرہ شروع ہوتا ہے. سورہ انفال بھی مدنی سورت ہے, اس میں 75 آیات اور 10 رکوع ہیں. دوسری مدنی سورتوں کی طرح اس میں شرعی احکام کے بیان کو خصوصی اہمیت دی گئی ہے, خاص طور پر جہاد فی سبیل اللہ کا موضوع اس میں بہت نمایاں ہے. یہ سورت غزوہ بدر کے بعد نازل ہوئی جو کہ تاریخ اسلام میں ہونے والے غزوات کی بنیاد اور ابتدا تھا. اس غزوے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی نصرت کا دیکھتی آنکھوں سے مشاہدہ کیا گیا, اور ایک چھوٹے سے لشکر نے اپنے سے کئی گنا بڑے لشکر کو ذلت آمیز شکست دوچار کیا. اس سورت کی ابتدا مال غنیمت کا حکم بیان کرنے سے ہوتی ہے, کیونکہ اس کی تقسیم کے بارے میں مسلمانوں میں باہم اختلاف ہو گیا تھا. اس کے بعد سچے مومنوں کی پانچ صفات بیان کی گئی ہے, اور یہ سچے مومنوں کی جو پانچ صفات ہے وہ بہت اہم ہے. ہمیں بھی چاہیے کہ ہم ان پانچ صفات کو اپنے اندر پیدا کریں. اگر ہم اس بات کو پسند کرتے ہیں اور اس بات کی چاہت اپنے دل میں رکھتے ہیں کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایک سچے مومن بن کر زندگی گزاریں, تو سورہ انفال کی میں خلاصے کے طور پر ان پانچ صفات کو سماعت کریں. یہ پانچ صفات جس شخص کے اندر ہوگی وہ سچا مومن کہلایا جائے گا. سچے مومن کی جو پانچ صفات بیان کی گئی ہے وہ یہ ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی خشیت, تلاوت قرآن سے ایمان کی زیادتی, رحمان پر توکل, نماز کی حفاظت, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندوں کے ساتھ احسان. یہ پانچ صفات ایسی ہے ہر مومن کو چاہیے کہ وہ اپنے اندر پیدا کرے. اگلی آیات میں غزوہ بدر کی تفصیل ہے. سورہ انفال کی ایک قابل ذکر خصوصیت یہ ہے کہ اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ مومنوں کو 6 بار یا ایہا الذین آمنو کے محبت آمیز الفاظ سے خطاب فرما کر انہیں ایسے اصول بتائے ہیں جن پر عمل پیرا ہو کر وہ میدان جہاد میں کامیابی کے جھنڈے گاڑ سکتے ہیں. پہلا خطاب آیت 51 میں ہے جس میں فرمایا گیا, اے ایمان والو, جب تم میدان جنگ میں کافروں سے ٹکراؤ تو ان سے پیٹ مت پھیرو. دوسرا خطاب آیت نمبر 20 میں ہے جس میں ہے, اے ایمان والو, اللہ تبارک و تعالی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی اطاعت کرو اور اس سے سن کر اعراض نہ کرو. تیسرا خطاب مومنوں سے جو ہوا وہ یہ آیت نمبر 23 میں ہے, اے ایمان والو, اللہ اور اس رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم مانو جب وہ تمہیں ایسے کام کی طرف بلائیں جن میں تمہاری زندگی ہے. چوتھا خطاب 27 نمبر آیت میں ہے, اے ایمان والو, اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے خیانت نہ کرو اور آپس کی امانتوں میں جان بوجھ کر خیانت نہ کرو. پانچواں خطاب آیت 29 میں ہے, اے ایمان والو, اگر تم اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتے رہو گے تو وہ تمہیں فرقان عطا فرما دے گا, تمہارے گناہ تم سے دور کر دے گا اور تمہیں بخش دے گا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ بڑے فضل و کرم والا ہے. چھٹا خطاب آیت 46 میں ہے, اور یہ آیت 10ویں پارے میں بھی ہے,
اے ایمان والو، جب کسی جماعت سے تمہارا مقابلہ ہو تو ثابت قدم رہو اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت یاد کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر چلو، اور آپس میں جھگڑا نہ کرنا، اور نہ تم، ورنہ تم بزدل ہو جاؤ گے اور تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، اور صبر سے کام لو، صبر سے کام لو، تاکہ اللہ تبارک و تعالی صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ ان آیات میں جن باتوں کا حکم دیا گیا ہے ان پر عمل پیرا ہو کر، اور جن باتوں سے منع کیا گیا ہے ان سے باز آ کر، مسلمان یقیناً دنیا کی سب سے مضبوط اور طاقتور قوم بن سکتے ہیں۔ ایسی جماعت کبھی شکست سے دوچار نہیں ہو سکتی جو دشمن کے مقابلے میں ثابت قدم رہے، جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کی اطاعت کرنے والی، اور جو ایسی قوم ایسی دعوت پر لبیک کہنے والی ہو جس میں دلوں کی زندگی اور عزت و سعادت کا راز پوشیدہ ہو، جو نہ دین میں خیانت کرتی ہو اور نہ دنیاوی حقوق کی ادائیگی میں خیانت کا ارتکاب کرتی ہو۔ سب سے بڑھ کر یہ کہ وہ خوف خدا اور تقوی کی صفت سے متصف ہو، اور آخری بات یہ کہ وہ گولہ بارود کی بارش میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرتی رہے، اس کا کلمہ ایک ہو اور اس کی صفوں میں کامل اتحاد ہو، وہ نفسانی اور گروہی تنازعات اور اختلاف میں مبتلا نہ ہو۔ ذرا غور کیجئے، جس جماعت میں یہ صفات پائی جائیں وہ کبھی شکست نہیں کھا سکتی، یقیناً وہ فتح ہی سے ہمکنار ہوگی، اگرچہ اس کا مقابلہ پہاڑوں ہی سے کیوں نہ ہو جائے۔ یہاں پر نوے پارے کا اختتام ہوتا ہے، انشاءاللہ آئندہ اپیسوڈ میں اس کے بعد ہم دسویں پارے کا خلاصہ آپ کے سامنے بیان کریں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يهوي.